السلام علیکم، بیسٹ اردو اسلامک ورلڈ میں خوش آمدید۔ استاد نے کلاس میں داخل ہوتے ہی اپنے سب اسٹوڈنٹس سے پوچھا، آپ سب کی نظروں میں کون سی چیز انسان کو خوبصورت بناتی ہے؟ سب شاگردوں نے مختلف جواب دیے۔ کسی نے کہا خوبصورت آنکھیں، کسی نے کہا خوبصورت چہرہ، کسی نے کہا بڑا قد، کسی نے کہا سفید رنگ۔ سب کے جواب سن کر استاد نے بیگ سے دو گلاس نکالے، ایک شیشے کا نہایت خوبصورت اور نفیس گلاس، ایک مٹی کا گلاس۔ استاد نے دونوں گلاسوں میں کوئی الگ الگ چیزیں ڈال دی اور کہا، میں نے شیشے کے گلاس میں زہر ڈالا ہے اور مٹی کے گلاس میں پینے کا پانی، آپ کون سا گلاس پینا چاہتے ہیں؟ سب شاگردوں نے یک زبان ہو کر کہا، مٹی کا گلاس۔ استاد نے کہا، جب آپ کو ان گلاسوں کے اندر کی حقیقت معلوم ہوئی تو پھر آپ کی نظروں میں ان کی ظاہری خوبصورتی کی کوئی اہمیت نہیں رہی۔ اسی طرح ہمیں بھی انسان کی اندر سے حقیقت معلوم کرنی چاہیے، کیونکہ بہت سے خوبصورت لباس ایسے ہوتے ہیں جن کے اندر انسان نہیں ہوتے، بہت سے خوبصورت چہرے اور جسم ایسے ہوتے ہیں جن کے اندر دل حیوانات سے بھی بدتر ہوتے ہیں۔ دل کا اچھا ہونے سے کہیں بہتر انسان زبان کا اچھا ہو، کیونکہ لوگوں کا واسطہ سب سے پہلے آپ کی زبان سے پڑتا ہے۔